della vostra famiglia. اگر ممکن ہے تو ایک صلوات پاک سیدہ کی ذات پہ مل کے با جماعت سارے صاحب باواز بلند پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن لولیک الحجۃ ابن الحسن العسکری علیہ الصلاۃ والسلام. صلوات علیہ وآلہ آبائہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین المہدیین فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولیًا وحافظًا وقائدًا وناصرًا ودلیلًا وعینا حتیٰ تسکنہ ارضک طوعًا وتمتعہ فیہا طویلا. یا رب محمد وآل محمد صلی علی محمد وآل محمد واجل فرج آل محمد. صلوات باواز بلند. اما بعد فقط قال لسان اللہ فی کتاب اللہ من مکتوبا بید اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا الیک لعنتی الی یوم الدین. صلوات باواز بلند. الحمد ہے اس علی عظیم اللہ کے لیے جس نے محمد و آل محمد کو اپنی معرفت کا وسیلہ قرار دے کر مخلوق پہ ان کی ولایت کو واجب قرار دیا ہے. صلوات پہ حق رکھتے ہیں عدل ساجد والمسجود کے وہ مصداق کہ جنہوں نے اپنے اللہ کو اس وقت سجدہ کیا جب ابھی تصور عبادت موجود نہیں تھا. اس منبر اللہ کے وسیلہ کریم سے عرض گزار ہوں اپنے اس بادشاہ کے حضور کہ جس کی دعوت نبی جیسی, جس کے ہاتھوں میں ذوالفقار علی جیسی, اور جس کی غیبت خود اللہ جیسی, کہ وہ فضل ابو طالب اپنے رخ عصمت سے حجاب غیبت ہٹائیں اور دنیا کو اپنا چہرہ دکھا کے یہ سمجھائیں کہ اس روز موسیٰ نے کوہ طور پہ کیا دیکھا تھا. زندہ و سلامت رہیں آپ, زندگی ہو آپ کی. بہت سارے موسم مجھے جانتے ہیں, جو نہیں جانتے ان کے لیے تعارف یہ ہے کہ سید الذاکرین سید اسد رضا بخاری مرحوم مغفور ان کا بیٹا ہوں, اور جس تعارف پہ مجھے ناز ہے وہ تعارف یہ ہے کہ سید الشہزا کے آدمیوں کی نالین سے مس ہونے والی مٹی کو میں اپنی آنکھوں کے لیے روشنی کا سامان سمجھتا ہوں. باجی یہاں ہو سکتا ہے چونکہ ملتان میں بہت پڑے ہیں بابا جی, اور ہر چہرے پہ ایک سوال دیکھ رہا ہوں میں حیدر رضوی صاحب کہ یہ کیا ہے, بیٹا اسد رضا کا ہے اور اس نے اردو شروع کر دی ہے. اسے مصائف پڑھنا چاہیے تھا جیسے بابا جی پڑھتے ہیں. بنزاد چلی سرکار ذاکری کا اسلوب بھی یہی ہے, ہونا بھی یہی چاہیے تھا کہ میں یہی کرتا جو بابا جی کرتے ہیں, مگر سچی بات ہے ملتان والوں یہ ہمارے بس میں نہیں ہوتا کہ ہمیں اس منبر پہ کس انداز میں حاضر ہونا ہے. اللہ گواہ ہے اپنے ذکر میں بولنے کے لیے لہجے وہ خود چنتا ہے جو معراج کی منزل پہ اللہ کے رسول سے اللہ کے لہجے میں بات کرتا ہے. بس اتنا ہی مجھے پڑھنا تھا جتنا میں پڑھ چکا ہوں. دعا مجھے دینی تھی وہ مجھے مل گئی. طویل تقریر اور تمہید کا وقت نہیں ہے. پہلا فکرہ اس منبر کی بارگاہ سے میں شہید کی روح کو یہاں موجود سمجھ کے شہید ناصر عباس کی نظر کر رہا ہوں, اور میرے پہلے موسم سے لے کے آخری موسم تک بات پہنچے تو بات کو اپنے ضمیر میں جگہ دیجئے گا. جس کا عقیدہ اجازت دے وہ میرے ساتھ بول لے. دوسرے بندے کی داد اور دعا کی نہ مجھے ضرورت ہے, بات ان سے ہے جن کا عقیدہ اجازت دیتا ہے, اور بات میں اپنے عقیدے کی کرنے لگا ہوں. نہ ملتان والوں میں کوئی مفتی ہوں, نہ میں کوئی مجتہد ہوں, میں یہاں فتوا دینے نہیں آیا, عقیدہ پڑھنے کے لیے آیا ہوں. ہم نے یہاں سے عقیدہ ہی سیکھا ہے, اور ہمیں وہ بتا کے گیا ہے کہ جان کے بدلے میں اگر علی مل جائے تو پھر زیادہ دیر جینا حماقت بھی ہوا کرتا ہے, لعنت بھی ہوا کرتا ہے. جان امانت ہے علی ابن ابی طالب کی. میں پہلا فکرہ آج کی اس منبر کی بارگاہ
میں نے میری ہوا خالی باری یہاں میرے حصے کی ہو گئی ہے، چاہے تو یہاں چھوڑ دوں، پھر بھی مجلس مکمل ہے، مجلس دعا کا نام ہے، پہروں پڑھنے سے زیادتی نہیں ہوتی، بس عزت ماں عالی مرتبہ جناب علی ناصر الحسینی فخر ملت جعفریہ تشریف لے آئے، آپ مجھے دیکھے نا یہ یہی آئیں گے، یار کیا ہو گیا کبھی مولوی نہیں دیکھا پنجاب کیوں آیا، میں جو آپ ہم ہو گیا تو پھر سارے ادھر دیکھنے لگتے بسم اللہ، جناب علی ناصر صاحب آ گئے، پہلا فقرہ میں عرض کر چکا ہوں اور اس فقرے سے آپ کو بڑی اچھی طرح سے اندازہ ہو گیا ہے کہ مجھے کیا پڑھنا ہے، رضوی صاحب کتنا مجھ سے کچھ بندے پوچھتے ہیں کہ جی آپ کیپ بھی نہیں رکھتے، آپ کون سے درس بھی پڑھے ہیں، تو جسے میرا درس پوچھنا ہے درس آل محمد فیصل آباد وہاں پڑھتا رہا ہوں، اور مجھے وکیل ولایت علی علامہ نثار عباس نقوی کی نالین برداری کا شرف بھی حاصل ہے، جو مصنف ہیں اکمال الدین بے ولایت امیر المومنین کے، بات مجھے علی بادشاہ کی ولایت کی کرنی ہے، اور یہ نہیں ہوتا کہ کون کتنا پڑھا ہے کون کس قابل ہے، یہ بات اس کے اپنے چن لینے کی ہے، وہ زبانیں منتخب کرتا ہے اپنی وکالت کے لیے، ہم علی کی وکالت میں نہیں پڑھتے، ہم علی ماں کی شرافت ثابت کرنے کے لیے پڑھتے ہیں، اور یہ ان کا اپنا کرم ہوتا ہے، باجی لہجے اور زبانیں خود چنتا ہے، یہ علی بادشاہ کی اپنی مرضی ہے کہ وہ کس سے کون سا کام لیتے ہیں، ملتان والے مجھے اللہ کی عظمت کی قسم ہے علی کی مرضی نہ ہو تو وہ مسجد میں بیٹھے ہوئے زاہد کے مصلے پہ بھی اپنا نام لینے نہیں دیتا، ابو طالب کے بیٹے کا مزاج قریبی پہ چڑھ جائے تو اپنا کام میں یہود کے کتے سے بھی لے لیتا ہے، یہ ڈیوٹی کی بات ہے جس کی وہ لگتی ہے، بس ایک ہی بات مجھے کرنا ہے، بڑی شدید بحث ہمارے اپر میں تو بڑا عرصہ رہی، آج کل میں نے ادھر بھی دیکھا ہے ملتان مظفر گڑھ لیا یہ سوال سامنے آ رہے ہیں، کچھ کہتے ہیں جی علی اور ولی اللہ باطل ہے نماز میں، کچھ کہتے ہیں واجب ہے، کچھ کہتے ہیں مستحب، بس یہی پہ ایک بات ہے اور یہی آخری جملہ، بڑی زیرت کرتی ہے باتوں کی قدر کرنے والے لوگ، کو میں نے پہلے اپنا سٹیٹس بتا دیا ہے کہ میں کوئی فقیہ نہیں، زندہ اور منطقی انداز میں مجھے گفتگو کرنا ہے، قبلہ بات یہ ہے کچھ کہتے ہیں واجب، کچھ کہتے ہیں باطل، کچھ کہتے ہیں سنت، سر اٹھائیے گا بات پہنچے تو پھر میرے ساتھ شامل ہوئیے گا، ملتان والوں میرے عقیدے میں علی بن ولی اللہ نہ سنت ہے نہ یہ مستحب ہے نہ یہ واجب ہے، بلکہ علی بن ولی اللہ ضروری ہے، نہیں بندے تھوڑے پہنچے اتنے بڑے مذہبی میں سے نہیں پہنچے تو چلو فوراً الفت شاہ جی باندھ لا کر چلیے، ایک سوال ہے ادھر ایم پی صاحب، سانس لینا واجب ہے؟ بے شک واجب، سانس لینا واجب ہے، نہ سانس لینا واجب ہے نہ سانس لینا سنت ہے، مجھے علی کی عظمت کی قسم ہے زندہ رہنے کے لیے سانس لینا ضروری ہے، جیسے زندہ رہنے کے لیے سانس لینا ضروری ہے ویسے انسان رہنے کے لیے علی ولی اللہ کرنا ضروری ہے، بھائی زندہ ہی ہو آپ، زندہ سلامت رہے، صحیح خیرات عطا فرمائے آپ کو، یہ عجیب بحث ہے، اس بحث میں مجھے نہیں پڑھنا، بس میرا عقیدہ یہ ہے کہ ہماری نہیں ہوتی علی کے بغیر، چاہے وہ نماز ہو یا پھر اللہ
عجیب بحث ہے، پڑھنا چاہیے نہیں پڑھنا چاہیے. میں ویسے تو اس بات کا قائل ہی نہیں کہ ہم علی کے دفاع میں دلیل دیں. مگر بات چونکہ کرنا ہے، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں بابا جی جو متلاشی ہدایت ہوتے ہیں اور کام علمی کی وجہ سے سوال کرتے ہیں. جو بندے کام علمی کی وجہ سے یہ پوچھ رہے ہیں نا کہ ابھی نماز میں ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے، آؤ میں تمہیں ایک منظر دکھاتا ہوں. اکیس رمضان ہے، مسجد کوفہ کا محراب ہے، محراب میں لگی ہوئی ہے علی بادشاہ کو رب، علی بادشاہ کے سر کا خون ہے. محراب میں سرکار حسن بادشاہ تشریف لائے، کہا بیٹا نماز مکمل کر لو. اور منظر تاریخ میں لکھا ہے کہ صرف محراب میں خون نہیں تھا، حسن کے کپڑے پر بھی خون تھا. جا کے پوچھو اپنے مورخ سے، کیا حسن نے پہلے مسجد کے محراب کو دھلوایا ہے یا سرکار کپڑے تبدیل کرنے گئے ہیں؟ نہیں مردان والے، نہ حسن نے کپڑے تبدیل کیے، نہ مسجد میں سے علی کا خون دھلوایا گیا. اب بات مجھے کرنا ہے علی کو بہت دیکھنے والوں کی سوچو، جس کا خون نماز میں آ جائے نماز باطل نہیں ہوتی، اس کے نام سے کیا ہوتا ہے؟ نور السکلین کتاب کا نام ہے، مانی الاخبار میں بھی ہے، اور علامہ رجب المرسی نے بھی اس بات کو لکھا ہے. تین کتابوں کے حوالے میں دے چکا ہوں، آگے تم جانو اور علی جانے. ویسے بھی علامہ ناصر شہید کہا کرتے تھے علی حوالے سے نہیں آتا، یہ اما کی شرافت سے آتا ہے. بس آج کے لیے ولی اللہ نہ واجب ہے نہ یہ مستحب ہے، یہ ضروری ہے. ہاں میں تجھے بتاؤں ہوتا کیا ہے، بندے یہاں بحث کرتے ہیں کلمے میں علی اور ولی اللہ کے سٹیٹس پہ، بندے بات